अस्सलाम वालेकुम जी। पीर के रोज जब अदालती मामलात शुरू हुए और एक दरखास्त जो है वो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अतर मिनल्ला साहब की अदालत में पेश हुई, तो अतर मिनल्ला साहब जो थे उनका मिजाज जो था वो बरहम था। उनका मिजाज क्यों बरहम था कि एक रोज पहले जनाब इमरान खान, जिनको मैं यूथियों का महात्मा कहता हूं, उन्होंने फैसलाबाद के अंदर एक तकरीर फरमाई और उस तकरीर के अंदर मौसूफ ने ये गैर मुहतात अल्फाज जो है वो मैं नकल करने की जिसारत कर रहा हूं और नकल कुफर नबाशद। उन्होंने कहा कि जरदारी और नवाज शरीफ ने जो दौलत इकट्ठी कर ली है, इनको खदशा है कि कोई मुहिब्बे वतन जर्नैल आ गया तो वो इनसे पूछेगा। अब इसका मतलब ये है, इसका एक जो मतलब निकाला इमरान खान साहब के नाकदीन ने कि इसका मतलब है कि पाक फौज के अंदर जो है वो कोई गैर मुहिब्बे वतन भी हो सकता है और जो जिसको नामजद करेंगे जरदारी और नवाज शरीफ साहब मिल के बजरिया शहबाज शरीफ, वो तो डेफिनेटली गैर मुहिब्बे वतन शख्स होगा, यानी नए आर्मी चीफ। और जाहिर है कि नया आर्मी चीफ इन्हीं ने ही तकर्रर करना है जी, कानून के मुताबिक उन्होंने ही नामजद करना है। तो इसका मतलब है कि उन्होंने जब पाकिस्तान जो है वो दुबई के अंदर इंडिया की टीम को, पाकिस्तान की क्रिकेट टीम इंडिया की क्रिकेट टीम को फेंड लगा रही थी, तो उस वक्त जो है उन्होंने ये मौका जान के तवज्जो हासिल करने के लिए, क्योंकि कौम तो उधर लगी हुई थी जहां पे बिजली आ रही थी और जहां पे पानी नहीं था, वहां पे क्रिकेट मैच देखा जा रहा था, ठीक है। और जहां पे पानी था और ज़ाहिर बिजली भी नहीं आ रही, वहां पे मैच नहीं देखा जा रहा था। मुल्क के एक तिहाई हिस्से के अंदर वो मैच नहीं देखा गया, लेकिन 2/3 के अंदर जो मैच देखा गया उसके अंदर जनाब इमरान खान अहमद खान नियाजी ने जो है वो एक शुल्ली छोड़ दी और उन्होंने इस बात का खदशे का इजहार कर दिया कि जनाब इमरान खान अगला आर्मी चीफ जो है वो कोई गैर मुहिब्बे वतन फर्द हो सकता है। कि नवंबर में नया आर्मी चीफ आने वाला है और ये दोनों जरदारी और नवाज शरीफ, इनकी पूरी कोशिश है कि ऐसा आर्मी चीफ आए जो ये अपना को फेवरेट लेके आए। तो जनाब जब पेशी हुई उस वकील की जिसने इमरान अहमद खान नियाजी की तकरीर को नशर करने में ताखीरी मैकेनिज्म इस्तेमाल करने को चैलेंज किया था और गुज़िश्ता तारीख समात के अंदर अदालत ने पैमरा को नोटिस किए बगैर या तलब किए बगैर और सुने बगैर उस पैमरा के हुक्म को ही मुअत्तल कर दिया था, आज उसके अंदर जनाब चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट बरहम नजर आए। और ये वही चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट हैं जिनके सामने जब तौहीन अदालत के अंदर जनाब इमरान खान पेश हुए थे तो इन्होंने उनकी तारीफ और तौसीफ के जो थे वो कोहे हमालिया खड़े कर दिए थे। तो अब जनाब उन्होंने जो था और इसके बाद फिर जो कुछ हुआ हम उसकी तरफ नहीं जाते, लेकिन वही चीफ जस्टिस जो थे वो बरहम नजर आए और उन्होंने कहा, अब जाहिर है कि आपने जब रिलीफ दिया है और इमरान खान साहब के बोलने के ऊपर लगने वाली एक छोटी सी पाबंदी, ये छोटी सी पाबंदी क्या होती है कि जैसे ही वो तस्वीर या वो बसरी फीता या वो डिजिटल सिग्नल आता है टीवी चैनल के अंदर, तो टीवी चैनल के जो लोग हैं वो उसको 15 से 30 सेकंड, 13 सेकंड तो होता ही है ना, अगर डिलेइंग मशीन ना भी लगाई जाए तो तस्वीर खींच के जलसागाह से आपके टीवी तक पहुंचने का 13 सेकंड होते हैं, उसके अंदर ये 13 सेकंड का वक्त लगता है। फिर एक मशीन आ जाती है जो कि 30 सेकंड से लेके उसको 3.5 मिनट तक ताखीर कर देती है, इसको हम डिलेइंग मशीन भी कहते हैं, ठीक है। वो ताखीर कर देती है। इस ताखीर के दौरान जो एडिटोरियल लोग होते हैं जिन्होंने कंटेंट को देखना होता है, जिन्होंने मवाद को देखना होता है, वो देखते हैं कि सुनते हैं या देखते हैं कि अगर कोई गैर जिम्मेदाराना चीज जा रही है, मसलन पीटीआई के जो शेरू हैं वो अपनी ही खवातीन के वो वाला जो होता है उसके अंदर घुस गए हैं
اور وہاں پہ جو ہے وہ خواتین کو ہراساں کر رہے ہیں یا ان کے جو ہے وہ بدتمیزی کر رہے ہیں ان کے مطلب کہ ٹھیک ہے، تو اس کو فوری طور پہ کٹ کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، ایک تو یہ ہے کہ آپ کیمرہ اس سے پرے کر لیں، دوسرا یہ ہے کہ کیمرہ تو اب پرے نہیں ہو سکتا، بصری فیتا تو وہاں پہ چل پڑا ہے اور اگلے 13 سیکنڈ میں جانے لگا تو وہ وہاں پہ کٹ لگا دیتے ہیں، بلیک کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے، تاکہ وہ اس سے پی ٹی آئی کا امیج خراب نہ ہو کہ یہ شیرو جو ہیں یہ اپنی ہی بکریوں کو پڑ گئے ہیں. تو وہ میرا مطلب ہے یہ والا سلسلہ ہوتا ہے. تو یہی ہوتا ہے کہ جناب عمران خان صاحب یا کوئی جو ہے وہ مطلب کہ اللہ آپ کا بھلا کرے، وہ جو کوئی غیر ذمہ دار بات کہہ رہا ہے اس بات کو روک لیا جائے یا اس کے اوپر بیپ لگا دی جائے یا جو کچھ مرضی کر لیا جائے. یہ والا حکم ہوتا ہے. کوئی تقریر کی پابندی پہ تقریر کی نشر پہ پابندی کی بات نہیں ہوتی. لیکن عمران احمد خان نیازی صاحب کے جو وکیل ہیں ان کے ایک جسے کہنا چاہیے کہ متاثرین ہیں، ٹھیک ہے، یوٹی ہے، وہ پہنچ گئے اور انہوں نے جا کے وہاں پہ چیلنج کر دیا اور اس چیلنج کے نتیجے کے اندر عدالت نے فوری طور پہ کہا کہ غلط، ڈراپ، پابندی ختم، ایسی کوئی بات نہیں کرنی. سر یہ بہت ضروری ہے، یہ دنیا بھر کے اب یہ تو بتانا تھا نا پیمرا نے جا کے کہ سر یہ میکنزم کے اندر لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے، جس طرح موٹر سائیکل جو ہے وہ بانسری اس کے سلنسر کے اندر ہونی چاہیے تاکہ اس کا آواز نہ آئے، لیکن بانسری نکال کے موٹر سائیکل چلانے کا جرم ہے اور بانسری نکال کے موٹر سائیکل چلانے سے موٹر سائیکل بھی چل جاتا ہے اور لوگ اس میں بیٹھ کے ایک جگہ سے دوسری جگہ بھی چلے جاتے ہیں. لیکن علاقے کی جو زندگی عذاب ہوتی ہے اور ماحولیات کے اندر جو اس کا نیگیٹو اثر آتا ہے وہ بہت خوفناک ہے. تو اسی طرح بغیر کسی ڈیلنگ ٹیکٹک کے تقریر نشر کر دینا بنیادی طور پہ بانسری نکال کے موٹر سائیکل چلانے والی حرکت ہے. تو وہ بول اور پی آر بائی ڈٹ کے کر رہے تھے. باقی پھر ہر چینل جو تھا 92 ہو گیا، گور میں ہو گیا، یہ اپنی اپنی اوقات اور بساط کے مطابق کر رہے تھے. لیکن جتنے بھی پروفیشنل چینل ہیں جن کے اندر ڈان ہے اس حوالے سے زیادہ سینسٹیو ہے، آج ہے، اگرچہ وہ عمران خان کے بہت عاشق ہیں لیکن آج ہے، اس کے بعد جیو ہے، اس طرح کے جو چینل ہیں، ایکسپریس ہے، یہ اس کے اوپر پراپر پروفیشنلی عمل کر رہے تھے. یہ ڈیلینگ میکنزم کے اوپر کنٹینٹ سے کسی کا اختلاف ہو سکتا ہے لیکن ان کے پروفیشنلزم کی ہم بات کر رہے ہیں. جب وہ پابندی جو تھی وہ پیمرا نے صرف یاد دہانی کروائی تھی اور کسی پرٹیکولر چینل کو نہیں کہا تھا، سب کو کہا تھا کہ یار ڈیلنگ میکنزم لاؤ، یہ بک بک کرنا شروع ہو گیا ہے. تو اس کے خلاف عدالت نے گزشتہ تاریخ سماعت کے اوپر اس کو اڑا دیا تھا. تو آج جب فیصلہ آباد کا بیان آیا تو جج صاحب نے دیکھا کہ پابندی تو میں نے ہٹائی تھی، تو اب جو یہ گالیاں بکے گا اس کا ثواب درہن مجھے بھی پہنچے گا. ٹھیک ہے، اب جو عمران خان صاحب گالیاں بکیں گے یا بکواسیات فرمائیں گے اب تو عدالت بھی ذمہ دار ٹھہرے گی نا، کیونکہ عدالت نے ان کا باغا کھول دیا، عدالت نے ان کا منہ کھول دیا. تو لہذا عدالت نے فوری طور پہ اپنے آپ کو پرے کیا کہ نا ہم نے اس بک بک کی اجازت نہیں دی اور یہ جو میکنزم پیمرا اڈاپٹ کر رہا ہے سپریم کورٹ کی ججمنٹ کی روشنی کے اندر وہی مناسب ہے اور اس کے اوپر عمل درآمد کیا جائے. یہ کہا ہے جی عدالت نے آج، اور عدالت بڑے آرام کے ساتھ، بڑی ستھرائی کے ساتھ عمران احمد خان نیازی صاحب کی فیصلہ آباد والی حرکت سے اپنے آپ کو ڈسوسیٹ کرتے ہوئے نظر آئی. اگر آپ یہ مجھ سے پوچھیں کہ عدالت نے کے فیصلے کا مطلب کیا ہے، عدالت کے فیصلے کا مطلب یہ ہے کہ آج انہوں نے خود کو عمران احمد خان نیازی کے فیصلہ آباد والے جلسے میں کہی گئی جو ناگفتہ بے گفتگو ہے اس سے خود کو الگ کیا ہے اور کہا ہے کہ ہم اس بک بک کے ذمہ دار نہیں ہیں. ٹھیک ہے، ہم نے عمران خان کا پٹا کھولا تھا کہ نہیں وہ جس کو مرضی چاہے بہو کر دے، لیکن یہ ہم اس کے ذمہ دار نہیں ہیں. بنیادی طور پہ اس کا یہ مطلب نکلتا ہے اور بڑی صفائی کے ساتھ انہوں نے خود کو اس خوفناک بات سے کیا ہے. ایک بات میں یہاں پہ کہتا چلوں کہ اگر آپ مجھ سے پوچھیں کہ عمران خان کا بیان کیا تھا تو عمران خان تو شور مچاتے رہتے ہیں نا، مراد سعید اینڈ کمپنی کے عمران خان ہماری ریڈ لائن ہے.
کل عمران خان نے ریاست پاکستان کی ریڈ لائن کراس کر لی. اب آپ کو نظر آئے گا کہ ان کے اوپر جو ہے وہ جس طرح کا ایسے، تو پھر یاد رکھیے گا اس فقیر کی وہ بات کہ جس دن اس نے مسجد النبوی کے اندر نعرے لگوائے تھے اور نبی کے مہمانوں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مہمانوں کے اوپر بکواس کروائی تھی، تو ہم نے آپ سے عرض کیا تھا کہ اس کا زوال شروع ہو گیا ہے. اب آپ اس کی سیاست کو پگھلتے ہوئے دیکھیے گا. ٹھیک ہے، یہ ریت کی طرح اس کی مٹھی میں سے نکلے گی. آپ دیکھ رہے ہیں، میں بھی دیکھ رہا ہوں، اور ہم دیکھیں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ میں پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.